اللہ کے نیک بندے غیب کی باتیں بتاتے ہیں اللہ کی عطا سے، اس کے حبیب کے ذریعے سے، کہ اللہ تعالی کے ذریعے نبی کو ملتا ہے اور نبی کے فیض سے ولی کو ملتا ہے. یہ اولیاء کی قسمیں ہوتی ہیں، تو کسی کو کم، کسی کو زیادہ، کسی کو ملتا ہے، کسی کو نہیں ملتا، کسی کو بعض باتوں کی خبر پڑ جاتی ہے. تو یہ اپنے اپنے مطلب درجات اللہ تعالیٰ کی مرضی. ساری کائنات کا نظام حقیقت میں رب کریم کے ہاتھ میں، ٹھیک ہے نا. اب وہ جس سے جو چاہے، جتنا چاہے وہ کام لے بتائے، ٹھیک ہے نا. تو اگر اولیاء کرام کو پیشین گوئی کرے تو اس کو نعوذ باللہ ان بابا جیوں پر قیاس نہیں کرنا ہے، نہ ہی ان سائنسدانوں پر قیاس کرنا ہے. اللہ کے نیک بندوں کا نظام یہ ایک اپنا نظام ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.